बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की ताज़ा तरीन और बड़ी अपडेट्स के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फयाज़ राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, बड़ी खबर, ब्रेकिंग न्यूज़ और बड़ी खबर यह है कि अपोजिशन की मिठाई एक बार फिर ज़ाया हो गई। DGISI लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अंजुम की वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान से हंगामी मुलाकात। इमरान खान शाम को अहम तरीन ऐलान करने वाले हैं। तफसीलात इस बड़ी और अहम तरीन वीडियो में आपके सामने रखेंगे, लेकिन पहले आपको यह बताएं आज की इसके अलावा दो बड़ी और अहम तरीन खबरें जिनका डायरेक्ट इस सारे मामले के साथ ताल्लुक है। एक बड़ी खबर, इस्लामाबाद हाई कोर्ट का एक फैसला आया और जैसा कि सुप्रीम कोर्ट के कल के फैसले के बाद एक्सपेक्ट किया जा रहा था, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने पीका तरमीमी आर्डिनेंस गैर आइनी करार दे दिया, कलअदम करार दे दिया, जिस पर बड़े एंकर, वेले कलम निगार और मुलाजम सहाफ़ी खुशी के शादियाने बजा रहे हैं। लेकिन मुनाफकत की इंतहा यह है कि पाकिस्तान की अगर सियासी तारीख देखी जाए तो जितनी सहाफ़ियों की ज़ुबान बंदी और इसके साथ साथ मीडिया इदारों की तालाबंदी जुल्फ़िकार अली भुट्टो और नवाज शरीफ के दौर में हुई, शायद ही किसी और दौर में हुई हो। बस सबीले तज़किरा आपको यह बताना भी ज़रूरी है कि एक तासुर बनाने की कोशिश की जा रही है कि इमरान खान की जानिब से सियासतदानों और सहाफ़ियों को गद्दार करार दिया जाता रहा। कुछ अहम तरीन तारीखी हक़ाइक़ आपके सामने रखने जा रहे हैं कि मार्शल लॉ अदवार के अलावा वो दो कौन से प्राइम मिनिस्टर थे कि जिनके दौर में, सिविलियन रहनुमा के जिनके दौर में सियासतदानों और सहाफ़ियों पर बाकायदा गद्दारी के पर्चे दर्ज हुए और उन्हें इन गद्दारी के पर्चों के नतीजे में सज़ा भी सुनाई गई। जी हाँ, आपको यकीनन हैरानगी का सामना करना जो वो पड़ेगा, क्योंकि तारीख बताती है कि जुल्फी भुट्टो, जनरल अयूब को डैडी कहने वाले जुल्फी भुट्टो के दौर में जो है वो अवामी नेशनल पार्टी के रहनुमा वली खान पर बाकायदा तौर पर गद्दारी का मुकदमा भी दर्ज हुआ और उन्हें इस गद्दारी के मुकदमे में सजा सुनाकर एक सर्टिफाइड गद्दार करार दिया गया। आगे बात करते हैं नवाज शरीफ की। नवाज शरीफ के दौर में सहाफ़ी मलिहा लोधी के खिलाफ भी गद्दारी का मुकदमा दर्ज हुआ, सहाफ़ी नजम सेठी के खिलाफ भी गद्दारी का मुकदमा दर्ज हुआ और बाकायदा तौर पर इन्हें सजा सुनाकर सर्टिफाइड गद्दार, मलिहा लोधी की हद तक कम से कम उन्हें सर्टिफाइड गद्दार जो है वो डिक्लेयर किया गया और यह पाकिस्तानी तारीख का हिस्सा है। इस पर बड़े एंकर, वेले कॉलम निगार और मुलाजम साफी आपको बात करते हुए नजर नहीं आएंगे। इससे पहले कि अपोजिशन की मिठाई जाया होने की तफसीलात आपके सामने रखूं और DGISI की इमरान खान से हंगामी मुलाकात की तफसीलात आप तक पहुंचाऊं और इमरान खान के बड़े और अहम तरीन ऐलान के हवाले से अहम तरीन ट्वीट आपके साथ शेयर करूं, आपको यह बताना भी जरूरी है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से सुप्रीम कोर्ट में जब यह कहा गया कि उन्हें हल्का बंदियां करनी है, कम से कम 4 माह चाहिए और उसके बाद फिर इलेक्शन के लिए 3 माह, यानी कि उन्होंने 7 माह मांगे, तो मुझे शदीद तरीन हैरत का सामना करना पड़ा, क्योंकि गुज़श्ता तकरीबन 20 बरसों से मैं इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान कवर कर रहा हूं। मेरे जहन में यह सवाल पैदा हुआ कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान से यह क्यों नहीं पूछा गया कि आइन की कौन सी शिक के तहत आपने मुल्क के अंदर नई हल्का बंदियां करनी है। अरे बाबा, आपने कोई नई हल्का बंदियां नहीं करनी, आपने हद बंदियां करनी है। मैं यह मामला आपको समझाता हूं कि हल्का बंदियों और हद बंदियों में क्या फर्क है। हल्का बंदियां उस वक्त होनी थी अगर मुल्क के अंदर नई मर्दमशुमारी होती, नए हल्के बनते, हल्कों की तादाद बढ़ जाती या जो है वो उन हल्कों के अंदर इजाफा होता या मजीद एरियाज उनके अंदर शामिल किए जाते, तब आइन और कानून की रूह से हल्का बंदियां नहीं होती, जो कि एक जो है वो ऐसा काम है जिसमें वक्त लगता है। अब क्योंकि फाटा जो है वो खैबर पख्तूनख्वा का हिस्सा बना, तो अब सिर्फ और सिर्फ फाटा के जो 12 हल्के हैं उनको 6 हल्कों में तब्दील करना है, यानी कि उन हल्कों की हल्का बंदियां नहीं करनी, उन हल्कों की नई हद बंदियां करनी है। हद बंदियों से मुराद यह है कि वो जो 12 हल्के हैं उनको, क्योंकि पहले खसूसी हैसियत थी फाटा को, तो उन्हें उनकी आबादी से ज्यादा शेयर दिया गया था। अब क्योंकि फाटा खैबर पख्तूनख्वा में जम हो चुका है, खसूसी हैसियत उसकी खत्म हो गई है, तो अब KPK की आबादी के लिहाज से उनकी सीटें जो बनती हैं वो कम हो गई हैं और उन कम सीटों की तादाद अब 51 से कम होकर 45 हो गई है। 39 पुराने KP की थी, तो ये जो 6 सीटें हैं फाटा की पहले 12 थी, अब इन 12 सीटों को कम करके 6 करना है, यानी दो हल्के जो फाटा के हैं उनको मिलाकर एक हल्का बनाना है। इनकी सिर्फ नई हद बंदियां होंगी, बाकी जितने हल्के हैं उनके तो सिर्फ नंबर्स चेंज होंगे। जैसे फॉर एग्जांपल अगर NA 1 से लेकर NA 51 तक, अगर गुज़श्ता इलेक्शन में जो है वो खैबर पख्तूनख्वा था, NA 45 तक, माफ कीजिए, NA 1 से NA 39 तक खैबर पख्तूनख्वा था और NA 40 से NA 51 तक फाटा था, आगे फिर 52, 53, 54 इस्लामाबाद। तो अब क्योंकि NA 1 से NA 45 तक KPK होगा, तो 46 से इस्लामाबाद के हल्के और फिर आगे रावलपिंडी के हल्के शुरू होंगे। इस तरह से एक अजीब व गरीब किस्म की कंफ्यूजन का शिकार हैं
اور میں یہ کہتا ہوں کہ یہ ایک ڈرامہ کریٹ کیا گیا الیکشن کمیشن کی جانب سے کہ 4 ماہ جناب ہمیں چاہیے حلقہ بندیوں کے لیے. حلقہ بندیاں تو آپ نے چاہیے, آپ کو چاہیے نہیں, آپ کو تو حد بندی کرنی ہے. کوئی ایسا شخص نہیں ہے جو کہ تکنیکی معاملات کے اوپر بات کر سکے, اور نہ ہی سپریم کورٹ نے ان کی توجہ جو ہے وہ اس جانب دلائی. اچھا, اس سے پہلے کہ مزید آگے تفصیلات کی جانب بڑھیں, ہم جناب آپ کو یہ بتاتے ہیں کہ آج یہ خبر آئی جناب ٹی وی چینلز کے اوپر, اور حیران کن طور پر یہ جو ہے وہ جنگ یا اے آر وائی کی اس طرح سے خبر شاید نہیں تھی, کیونکہ ڈان ٹی وی نے جو ہے اس کو رپورٹ کیا ذرائع کے حوالے سے, کیونکہ ابھی تک اس کی کسی جو ہے وہ باقاعدہ طور پر اس کے جو اس حوالے سے کوئی بیان جاری نہیں ہوا, لیکن ذرائع کے حوالے سے یہ خبر آئی کہ ڈی جی آئی ایس آئی لیفٹیننٹ جنرل ندیم انجم میٹس ود پرائم منسٹر عمران خان ڈسکس دا اوور آل سچویشن ان دا کنٹری. وزیر اعظم عمران خان سے ڈی جی آئی ایس آئی لیفٹیننٹ جنرل ندیم انجم کی ملاقات, اور ہنگامی ملاقات اسے اس لیے قرار دیا جا رہا ہے کیونکہ ذرائع کے مطابق یہ کوئی باقاعدہ طور پر پہلے سے شیڈول نہیں تھی. لیفٹیننٹ جنرل ندیم انجم عمران خان وزیر اعظم پاکستان سے ملاقات کے لیے پہنچے, اور ملک کی جو مجموعی اس وقت صورتحال ہے اس پر تبادلہ خیال کیا گیا. اوور آل جو علاقائی صورتحال ہے اس پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا. تاہم اہم ترین جو ذرائع ہیں, تو تجزیہ نگار ہیں, وہ موجودہ سیاسی ماحول کے اندر جو ہے وہ اس ملاقات کو اہم ترین قرار دے رہے ہیں. دوسری جانب سے جناب یہ بھی خبریں ہیں کہ عمران خان آج شام کو ایک انتہائی اہم ترین اور بڑا اعلان کرنے والے ہیں, اور خاص طور پر اس کی جانب جو ہے وہ اشارہ کیا گیا ہے جو فیصل جاوید ہیں, سینیٹر فیصل جاوید, ان کی جانب سے ان کا یہ کہنا ہے کہ اگر یہ کوئی شخص سمجھ رہا ہے کہ عمران خان یہ میچ ہار گئے ہیں یا عمران خان جو ہے وہ یہ جو ہے وہ آخری بال تک نہیں کھیلیں گے, تو یہ اس کی غلط فہمی ہے. انہوں نے بڑے ہی واضح انداز میں یہ کہا کہ وزیر اعظم عمران خان آج شام ایک اہم ترین اعلان کریں گے, اور اس ٹویٹ میں انہوں نے یہ بھی کہا کہ اپوزیشن کی جو مٹھائی ہے وہ ایک بار پھر ضائع ہوگی, اور انہوں نے یہ بات بھی کی کہ آپ ان میرے الفاظ کو یاد رکھیں. جو الفاظ انہوں نے استعمال کیے کہ اپوزیشن کی مٹھائی جو ہے وہ ضائع ہونے جا رہی ہے, آپ میرے ان الفاظ کو جو ہے وہ یاد رکھیں. جو ٹویٹ ہے وہ آپ کے سامنے رکھ دیتے ہیں. عمران خان کو چیلنجز کا سامنا کرنا آتا ہے, بظاہر اپوزیشن کو لگ رہا ہے کہ وہ جیت چکے ہیں, مگر ایسا ہے نہیں, وہ ہار چکے ہیں. مٹھائی پھر ضائع, یاد رکھیے گا یہ الفاظ, آنے والا وقت بتائے گا. انشاءاللہ قوم نے فیصلہ کر لیا ہے, آج شام ایک اہم اعلان کریں گے, وہ اپنی قوم کو کبھی مایوس نہیں کریں گے. یہ اہم ترین بیان جو ہے وہ سینیٹر فیصل جاوید کی جانب سے سامنے آیا ہے, جس کے بعد ایک مرتبہ پھر جو ہے وہ سیاسی حلقے بے چین ہیں. ان کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے کہ اب اگلا سرپرائز وزیر اعظم پاکستان عمران خان کی جانب سے کیا ہو سکتا ہے. دوسری جانب اپوزیشن جو ہے وہ بھی اس بیان کے بعد پریشان ہے. ان کے ذرائع بھی یہ بات کہتے ہوئے نظر آ رہے ہیں کہ ہم جناب جو عمران خان کی جانب سے آئندہ کوئی بھی جو سٹیپ اٹھایا جائے گا, ہم جو ہے وہ اس کا مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہیں. اور اس حوالے سے انہوں نے باقاعدہ دھمکی امیز جو میسج ہیں وہ بھی سیکرٹری نیشنل اسمبلی, ایڈیشنل سیکرٹری نیشنل اسمبلی کو بھجوائے ہیں, اور انہیں یہ کہا ہے کہ وہ کوئی آئین اور قانون کے خلاف جو ہے وہ کام کرنا چاہتے ہیں, اور سپریم کورٹ کا فیصلہ آ چکا ہے, اور آئین اور قانون کے خلاف اگر انہوں نے کام دیا تو ہم ان کو کٹہرے میں لے کر جائیں گے. بڑی دلچسپ صورتحال ہے. پیپلز پارٹی اور نواز لیگ جو اس سے پہلے پارلیمنٹ کی بالادستی کے حوالے سے بات کیا کرتے تھے, میں نے گزشتہ ویڈیو میں بھی آپ کو کہا کہ وہ پارلیمنٹ کے تمام تر جو اختیارات ہیں وہ لکھ کر لے کر سپریم کورٹ کے پاس جا کر چھوڑ کے آئے ہیں, کہ یہاں تک سپریم کورٹ آف پاکستان نے نہ صرف ایجنڈا جو ہے وہ اجلاس کا جاری کیا, بلکہ اجلاس کا ٹائم بھی بتایا, بلکہ یہ بھی بتایا کہ اگر اس اجلاس کے اندر تحریک عدم اعتماد کامیاب ہو جاتی ہے تو اس کے بعد اگلے وزیر اعظم یعنی شہباز شریف کا انتخاب کس طرح سے اور کس اجلاس میں کیا جائے گا, اس کی بھی ایک ٹائم لائن جو ہے وہ باقاعدہ طور پر دے دی. بلکہ سوشل میڈیا کے اوپر لوگ یہ بات کرتے ہوئے نظر آئے کہ رمضان تھا, نہیں تو جو اس کا مینیو تھا اجلاس کا وہ بھی شاید جو ہے وہ سپریم کورٹ آف پاکستان کی جانب سے طے کر لیا جاتا. تو جناب یہ ہیں اہم ترین اور تازہ ترین اپڈیٹس آج کے بڑے اور اہم ترین دن کے حوالے سے. عمران خان آج پاکستان ٹیلی ویژن پر ایک خصوصی انٹرویو بھی دینے جا رہے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی اطلاعات ہیں کہ وہ قوم سے اہم ترین خطاب جو ہے وہ کریں گے. کیبنٹ کا اجلاس جو ہے وہ چیئر کر رہے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ پارلیمانی جو کمیٹی ہے پاکستان تحریک انصاف کی, اس کا بھی وہ اہم ترین اجلاس چیئر کر رہے ہیں. اور کل کے قومی اسمبلی کے جو اجلاس ہیں اس کے حوالے سے جو اپنی اسٹریٹجی ہے وہ اس اجلاس کے اندر طے کریں گے, اور قوم ایک اور سرپرائز کے لیے تیار رہے, کیونکہ یہ کہا ہے فیصل جاوید نے کہ ایک اہم ترین اعلان جو ہے وہ وزیر اعظم پاکستان کی جانب سے آج شام کیا جائے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اللہ نے کے بعد.